بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و على رسول الکریم حضرت ابو سفیان بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ انہو بن عمی ابو سفیان ابن الحرارثی انہو اول من اول المسجد و آخر من, يخرج من ترجمہ یہ میرے چچا زاد بھائی ابو سفیان بن حارث ہیں دیکھو یہ سب سے پہلے مسجد میں آتے ہیں اور سب سے آخر میں نکلتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے اس طرح فرمایا تعارف دو شخصوں کے درمیان شاید ہی کبھی ایسی گہری اور سچی پکی دوستی ہوگی جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو سفیان بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان تھی حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم عمر تھے دونوں ایک زمانے میں پیدا ہوئے اور ایک ہی خاندان میں ان کی نشو نما ہوئی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی چچا کے لڑکے تھے ان کے والد حارث اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ماجد عبداللہ دونوں حقیقی بھائی تھے اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رضائی یعنی دودھ شریک بھائی بھی تھے وہ اس طرح کے حضرت حریمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ان دونوں کو ایک ہی وقت میں دودھ پلایا تھا ان تعلقات کے علاوہ وہ نبوت ملنے سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نہایت گہرے دوست تھے شکل و صورت بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتی جلتی تھی آپ نے ایسی رشتہ داری نہ دیکھی اور نہ سنی ہوگی جو حضر ابو سفیان اور رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان تھی اس وجہ سے ابو سفیان کی ذات سے اس بات کی توقع کی جاتی تھی کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر لبیک کہنے میں پہل کریں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی میں سب سے آگے نکل جائیں گے لیکن اس سوقع کے خلاف ان کا عمل سامنے آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی دین کی دعوت دینی شروع فرمائی اور اپنے قریبی رشتہ داروں کو اللہ کے عذاب سے ڈرانا شروع کیا اچانک ابو سفیان کے سینے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کینے اور دشمنی کی آگ بھڑک اٹھی اور ان کی دوستی دشمنی میں سلا رحمی قطار رحمی میں اور بھائی چار کی نفرت میں بدل گئی ابو سفیان بن حارث کا شمار اس وقت قریش کے مشہور شہ سواروں اور اونچے درجے کے شعراء میں ہوتا تھا انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت اور ان کے دین کی دعوت کو روکنے میں اپنی تلوار اور زبان دونوں کا بھرپور استعمال کیا اور اسلام کو نقصان پہنچانے مسلمانوں کو تکلیف دینے میں اور انہیں جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کی کوشش میں کوئی کسر نہ چھوڑی قریش نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جتنی بھی جنگیں لڑیں ان سب جنگوں میں موقع کو غنیمت جانتے ہوئے لڑائی کی آگ بھڑکانے والے یہی ابو سفیان تھے اور مسلمانوں کو جتنی بھی اذیتیں اور تکلیفیں جھیلنی پڑیں ان سب میں ان کا زبردست ہاتھ تھا انہوں نے اپنی شاعری اور اپنی زبان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہنے میں استعمال کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مبارک میں نہایت گھٹیا اور تکلیف دہ قسم کے اشعار کہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کی دشمنی کا زمانہ بیس سال کی لمبی مدت تک پھیلتا چلا گیا اس دوران میں انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے خلاف سازش کرنے اور تکلیف پہنچانے کے تمام طریقے استعمال کر ڈالے اور انہیں ختم کرنے کی ہر ممکن کوشش کی فتح مکہ سے تھوڑا ہی عرصہ پہلے ابو سفیان کی طرف خط لکھا گیا اور اس میں انہیں اسلام قبول کرنے کی دعوت دی گئی قبول اسلام کا قصہ ابو سفیان حارث فتح مکہ سے کچھ دنوں پہلے ایمان لے آئے ان کے اسلام میں داخل ہونے کا قصہ عجیب و غریب ہے جس کی تفصیلات سیرت کی کتابوں میں محفوظ ہیں وہ قصہ انہی کے الفاظ میں کچھ اس طرح ہے اسلام کا معاملہ جب پورے طور پر مضبوط ہو گیا اس نے لوگوں کے دلوں میں جگہ بنا لی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ خبر مشہور ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ کو فتح کرنے کے لیے تشریف لا رہے ہیں تو زمین اپنی کشادگی کے باوجود میرے لیے تنگ ہو گئی میں نے اپنے دل میں سوچا اظہب و من اسب و معمن اکون اب میں کہاں جاؤں گا کس کی صحبت اختیار کروں گا اور کس کے ساتھ رہوں گا پھر میں اپنے بیوی بی بچوں کے پاس آیا اور ان سے کہا تم لوگ مکہ سے نکل چلنے کے لیے تیار ہو جاؤ کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت جلد یہاں پہنچنے والے ہیں اور اگر مسلمانوں نے مجھے پکڑ لیا تو یقیناً میں قتل کر دیا جاؤں گا تو میری بیوی بی بی نے مجھ سے کہا اما والعجم بابلۃ لمحمد وطن واعتنقت ہوں وہ ان تما تضمسر ادا اداوتی و کنتا سے بتائی کہ آپ کے لیے ابھی وقت نہیں آیا کہ آپ اس بات پر غور کریں کہ تقریباً عرب و عجم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت قبول کر لی ہے اور ان کے دین کو قبول کر لیا ہے ایک آپ ہی ہیں کہ اپنی دشمنی ضد اور ہر دھر دھرمی میں ڈٹے ہوئے ہیں حالانکہ آپ ان کی مدد کرنے کے سب سے زیادہ مستحق تھے اور وہ لوگ برابر مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی طرف مائل کرتے اور مسلسل مجھے اسلام کی طرف رغبت دلاتے رہے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے میرے سینے کو اسلام قبول کرنے کے لیے کھول دیا میں نے دل ہی دل میں ایک ایک فیصلہ کیا اور اٹھ کر اپنے غلام سے کہا ہماری سواریاں سفر کے لیے تیار کر دو پھر میں نے اپنے بیٹے جعفر کو ساتھ لیا اور ہم دونوں تیز رفتاری کے ساتھ ابوا کی طرف چل پڑے ہمیں خبر ملی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی بستی میں ٹھہرے ہوئے ہیں جب میں بستی کے قریب پہنچا تو میں نے اپنا چہرہ نقاب میں چھپا لیا تاکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر اسلام قبول کرنے سے پہلے ہی کوئی مجھے پہچان کر قتل کر دے ابوا بستی ابھی ایک میل دور تھی کہ میں نے پیدل چلنا شروع کر دیا میں ایک میل تک پیدل چلتا رہا مسلمانوں کے قافلہ مکہ مکرمہ کی سمت بڑھتے رہے میں نے ان سے ڈرتے ہوئے راستہ بدل لیا اور ان کے راستے سے ہٹ کر ایک طرف کھڑا ہو گیا تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں سے کوئی مجھے دیکھ کر پہچان نہ لے میں اسی حالت میں تھا اچانک کیا دیکھتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سامنے سے اپنی سواری پر تشریف لا رہے ہیں تو میں فوراً آپ کی طرف دوڑا اور چہرے سے نقاب ہٹا کر سامنے کھڑا ہو گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے نظر بھر کر دیکھا اور مجھے پہچانتے ہی اپنا چہرہ دوسری جانب پھیر لیا میں گھوم کر دوبارہ سامنے آ کھڑا ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر میری طرف سے چہرہ پھیر لیا پھر میں سامنے آ گیا جب بھی میں آپ کے سامنے آتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا چہرہ دوسری طرف کر لیتے جب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے ارادے سے چلا چلا تھا تو اس وقت مجھے اس بات میں کوئی شک و شبہ نہیں تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی میرے اسلام قبول کرنے سے ضرور خوش ہوں گے لیکن جب مسلمانوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مجھ سے چہرہ پھیرنے کا انداز دیکھا تو ان کے چہروں پر بھی نفرت کے آثار ظاہر ہو گئے میں ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ سے ملا تو انہوں نے بھی میری طرف کوئی توجہ نہیں کی میں نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو ایسی معصوم نظر سے دیکھا جو ان کے دل میں نرمی اور ہمدردی کے جذبات بیدار کر دے مگر ان کی نظروں نے بھی ان کی نظروں میں بھی میرے لیے غصہ نفرت اور غضب کے سوا کچھ نہ تھا بلکہ انہوں نے تو یہاں تک کیا کہ ایک انصاری کو میرے خلاف اکسا دیا اور انہوں نے مجھے لعنت ملامت کرنا شروع کر دیا اے اللہ کے دشمن تو ہی ہے وہ شخص تو ہی وہ شخص ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچاتا تھا تو نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی میں ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا وہ انساری مسلسل مجھے بھرا برا کہتے رہے دوسرے مسلمان بھی مجھے ترچھی نظروں سے دیکھتے اور میری پریشانی سے خوش ہو رہے تھے اس وقت اچانک میری نظر اپنے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ پر پڑی میں فوراً ان کے پاس پہنچا اور بولا چچا جان خاندان میں اپنے مقام و مرتبہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنے قریبی رشتے کی بنا پر میں سمجھتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے اسلام قبول کرنے سے خوش ہوں گے لیکن ان کا جو رویہ ہے وہ آپ کے سامنے ہے تو اب آپ ہی میرے متعلق ان سے سفارش کر کے انہیں مجھ سے راضی کر دیجئے مگر انہوں نے کہا نہیں اللہ کی قسم میں تو کسی مناسب وقت پر ہی حصول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کر سکوں گا کیونکہ میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تم سے اپنا چہرہ مبارک پھیر چکے ہیں سچی بات ہے میرے دل میں ان کا بہت زیادہ روب اور دبدبہ ہے میں نے کہا چچا جان آپ نے بھی میری مدد نہ کی تو میرا کیا بنے گا انہوں نے جواب دیا جو کچھ تم مجھ سے سن چکے ہو اس کے علاوہ میرے پاس کوئی جواب نہیں ہے ان کا یہ روکھا سا جواب سن کر میرے اوپر شدید غم اور پریشانی کی کیفیت تاری ہو گئی اس کے تھوڑی ہی دیر بعد میں نے اپنے چچا ساتھ بھائی علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا چنانچہ میں نے ان سے کہا آپ ہی اس مشکل وقت میں میرا ساتھ دیں میری مدد کریں یہاں کوئی بھی میری سننے والا نہیں مگر انہوں نے بھی وہی کہا جو میرے چچا عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تھا تب میں پھر اپنے چچا عباس صدی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس واپس آیا اور ان سے کہا چچا جان اگر آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سفارش کر کے میرے لیے ان کے دل میں کوئی جگہ نہیں بنا سکتے تو کم از کم مجھے ان سے بچا لیجئے جو برابر مجھے برا بھلا کہہ رہے ہیں اور دوسروں کو بھی اس پر اکسا رہے ہیں انہوں نے پوچھا وہ کون ہے ذرا اس کا حلیہ تو بیان کرو جب میں نے ان کا حلیہ بیان کیا تو انہوں نے کہا وہ نعیمان بن حادث نجاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے کہ چچا عباس صلی اللہ تعالی عنہ نے ایک شخص کو بھیج کر انہیں بلوایا اور ان سے کہا معیمان یہ ابو سفیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ذات بھائی ہے اور میرا بھتیجہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگرچہ آج اس سے خفا ہیں لیکن جلد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے راضی ہو جائیں گے اس لیے بہتر ہے کہ تم اس کو ستانے سے باز آ جاؤ چچا جان کی بات سن کر وہ مجھے برا بھلا کہنے سے باز آ گئے اور کہنے لگے کہ اب میں ان کو تنگ نہیں کروں گا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جحفہ میں قیام فرمایا تو میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیام گاہ کے دروازے پر جا کر جا بیٹھا اور اپنے لڑکے جعفر کو اپنے پاس کھڑا کر لیا خیمے سے نکلتے ہوئے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظریں میرے پر پڑیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری طرف سے نظریں پھیر لیں لیکن میں پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا مندی سے نا امید نہیں ہوا میں نے اپنا معمول بنا لیا کہ جب بھی کسی منزل پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام ہوتا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر جا کر بیٹھ جاتا اور اپنے لڑکے جعفر کو اپنے پاس کھڑا کر لیتا لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی مجھے دیکھتے منہ پھیر لیتے یہ سلسلہ کافی عرصے تک جاری رہا آخر کار جب یہ پریشانی میرے لیے برداشت سے باہر ہو گئی تو ایک دن میں نے اپنی بیوی سے کہا وَاللَّهِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم أَوْ لَأَخُذَنَّ ابنی هذا نموت جوعا وعطشا اللہ کی قسم اب میرے سامنے دو ہی راستے باقی رہ گئے یا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے راضی ہو جائیں ورنہ میں اپنے اس لڑکے کو ساتھ لے کر نکل جاؤں گا اور زمین میں حیران و پریشان پھرتا رہوں گا یہاں تک کہ ہم دونوں بھوک پیاس سے مر جائیں کاش آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیں جب یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں میرے لیے ہمدردی اور رحمت و شفقت کے جذبات بیدار ہو گئے اور جب قیمت سے باہر تشریف لائے تو پہلی بار میری طرف محبت کی نظر سے دیکھا میرے جی میں آیا کہ کاش آپ مسکرا دیں پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد حرام کی طرف روانہ ہوئے میں دوڑتا ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے آگے چل رہا تھا اور میں کسی حال میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جدا نہ ہوتا تھا